بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ Today our topic is Ethereum. Ethereum is a second generation of Bitcoin. یہ Bitcoin سے بہتر ہے، یہ ہر جگہ یوزفل ہے۔ Bitcoin کے ریولیوشن کو Ethereum کہا جائے گا، یعنی جو خامی Bitcoin میں رہ گئی اس میں بہتری پیدا کر کے Ethereum بنایا گیا۔ Bitcoin نے یہ سلوشن دیا کہ اگر آپ نے کہیں پیسے بھیجنے ہیں تو اس کے لیے آپ کو تھرڈ پارٹی کی ضرورت نہیں، بلکہ آپ ڈائریکٹ پیسے بھیج سکتے ہیں۔ Bitcoin کے اس آئیڈیا نے Ethereum کو جنم دیا، یعنی ہر اس کام میں جس میں تھرڈ پارٹی انوالو ہوتی ہے۔ ویئر میٹ تھرڈ پارٹی، گورنمنٹ ایک بلاک چین جنریٹ کر دے گا اور ہر شہری اس پر جا کر ایک ہی دفعہ ووٹ کاسٹ کر سکے گا اور کوئی اسے چیٹ نہیں کر سکے گا۔ اس کی کاپی اتنے کمپیوٹر میں سیو ہوگی کہ کوئی اس کو ہیک بھی نہیں کر سکتا۔ لیکن کوئی اس کو ٹرانزیکشن کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے تو Bitcoin کے طور پر استعمال کرے۔ Ethereum کی کرنسی کو ایتھر کہتے ہیں۔ اسی طرح کار خریدنے اور گھر گروی رکھنے تک کے معاملے میں Ethereum ہیلپ فل ہے۔ بہت سارے لوگوں کے نزدیک Ethereum Bitcoin کو سرپاس کر سکتا ہے۔